أحدكم حتى أكون أحب إليه والده وبلده والناس أجمعين. وقال عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أتى دخل الجنة ومن أساء فقد أبى. وقال الله تعالى في شان حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على اسم محمد جسم محمد روح محمد بلد محمد بناسية وجيه محمد كريم محمد رحيم محمد شفيق محمد. اللهم صل على إماماتنا تلاواتنا كراماتنا موجداتنا رياضاتنا محمد. اللهم صل على باني خطيبنا محمد راوي خليلنا محمد شافي أليلنا محمد وسلمت سلمت أمة مدة جدة مكة مدينة كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أقلنا والله يهين من جهنا بائی پال بیچی ہمیں دعا تمر بخشا کعبہ خود سے پورا کعبہ کی جان بچا عشق عربی اگر مزا رکھی نہیں ہونے با پر مچو نام محمد جو رگ رگ من جرے جا مٹھائی جو جے چند چوڑیا رات جا دو سین سین گری اسی زار پر پوچی نبیلی اکیل تو بے خیلا گری ہزار تونجی سب جمال مجھے دل پر دم ہی جائی تو جائی چندت جو کی ذات باڑی آنکتی آسان تو اچھو منجرات مجھو محمد سزائیں سوچو آج کے رسول اللہ جائے سبحان جائی تو جائی چندت جمائیں سچو جائی مچھی مور نہ پائے لگی تو جائی کابل جائی لے تو سچو جمائیں جو تو سچے تھے ایسا ملائیں کابل کی بودھا کری ہوں گئی سنڑو کری ایڈو سنڑو تو ملن خبنا تو لگے ادھر آتا سا دور بھی نہیں ہنی دول ہلا شابہ سا مولوین کے جو ہی نظر پہ سارے نہیں مجھے بولے لگا آئے بیچائی سادو جائی چندر چمائیں سچو یہ مٹھی مور نہ بھائیں گڑے ہو میری سنگڑو گڑے ہو میری گچو یہ محمد برائی مچ پرتوں میں نائیں پیشانی دیری الحمدللہ آلہ پرانا سیول سوسائٹی کے طرف سیگل فاکشا صاحب کے طرف سندھو دریاہ جے چھولن کے لا نئی تعمیر اپنی پکن پائنٹ کے اندر دینی تبلیغی اصلاحی پروگرام جمع تمائی ایسا سیول سوسائٹی جا ٹوٹل فرد ہر پارٹی ایسا ان کو تعلق تھا ہر جماعت سا ان جو تعلق تھا میڈیا وارا صحافی حضرات بھی آیا ہیں جے کہ مظلومن کی آواز کے بالا ایوانن تے پہنچائیں گا اللہ کا دعا ہے تو اللہ تعالیٰ سندھو جے شولن کی قیامت تے آباد فرمائے اللہ حالہ قرآن کی حفاظت فرمائے حالہ نماز کی حفاظت فرمائے اساں کے ہر شے ملی یا محمد کے صدقے ملی یا جان ملی مٹھے محمد کے صدقے مال ملو مٹھے محمد کے صدقے رمضان ملو مٹھے محمد کے صدقے قرآن ملو مٹھے محمد کے صدقے ایمان ملو مٹھے محمد کے خدا جو قسم اساں کے رب ملو محمد کے صدقے محمد کے عاشق لا جان جو صبح بیٹائی تو جے بنا حب حبیب جے محمد جے محبت کا سبا نہ نماز نہ روزہ نہ حج نہ زکات نہ خیرات خدا جو قسم جنت محمد جے قدمن میں محمد جے عاشق بیت بلند کرے جا بیٹائی دا عاشق رسول اللہ سید اللطیف شاہنشاہ بیٹائی گھوٹ لطیف تو جے اندازو تک بنا حب حبیب جے بندگی کے کار یا کری خیراتوں یا کری حج ہزار تیما بیشتوی بیزار جن جو عشق نہ ہے سید تو جے بڑی ہو بڑی جا سب جے میں سور جو میم رکھ گیا من میں میم کمرہ دن جو محمد محمد جی پانا سید تاری پکڑے چند تاری پکڑے ستارہ تاری پکڑے
ارشتاری پکڑے ارشتاری پکڑے سنتوں دے چھوڑن تے چل بڑا محمد اونے کے جو دعا جہن دی عرش وارو رب پان پیو تعریف کرے ڈاڈا ہن جو سبحان اللہ محمد دے عاشق ڈاڈا ہن جو بنا اللہ بیٹائی جاندو تے پڑھو پڑھی جا سب کے نے سور جو میم رکھ جا من میں ڈاڈا نتا جو سبحان اللہ نہ کبو ما 12 بجے تے وائس کر دو زور اچا اے دی سبحان اللہ کلو جو سن پہنچی پئی محمد جا عاشق ڈاڈا عمران خان ہر شے سے ایک سلا گئی اپ سبحان اللہ تے ٹیک سے کر زور اچا اے حضور فرما جے کو سبحان اللہ تو چے نا اللہ ان جے لائے جنت میں ون تو لگ رہا ہے سین گلفام شاہ دی دعوت دے اچن والا اج مجھے دل چے تھی اڑی سبحان اللہ جو تما سا سمورن جے لائے جنت میں چاہو کا بھا زور سا محمد جا عشق جا گیا اللہ اکبر کبیرہ شان والو نبی عظمت والو نبی باجب والو نبی نبی کی بولی عربی قران کی بولی عربی مکہ مدینے کی بولی عربی صحابہ کی بولی عربی مجھے مولا علی کی بولی عربی خدا جو قسم جنت کی بولی عربی اچھا جنت جو موڈیا سدائی حالا پران میں دکا کھائی گئی جنت کھپے ہاں ماں سکھ سکھ کے مجھے جنت کھپے اگر ہمرا اونچی بھی جو جنت کھپے ان کے زال جو نالو کو جنت ہو رن اس نے باگی ہنی سائیں سان گنجو کے مجھے باتو آری جنت ڈکی ہا اللہ جی جنت ڈاڈی بھری سبحان اللہ جو تما جنت جو منظر دکھایا زور سا سنگو جو شولوں گل فام شاہ دکھاری دو جنت جا منظر ما قران ما بدھائے حضور فرما جے ماڑن دا شوقی نہ ہو تے ماڑو جنت میں تھوا نبی سے فرمایا جنتی جنت مائن گیٹ تے ایندا 40 سال جنت جی گیٹ دسی 40 سال حیران تھی گیٹ تے بیٹھا ہوں سبحان اللہ ماڑن دا شوقی نہ ہو ماڑو جنت میں تھوا تے حالا پرانا میں بد کمرہ ٹھڑا جے تے صبح شام پوچھو جو کر پوچھو جو کر او بھی تیری لی کو لے کے اپ پوچھو جو کر مارن جا شوقی نہ ہو ماریو جنت میں تھوا ایک کھائن پینے جا شوقی نہ ہو نا اسا مولن مانگور خدا جو قسم کھائن پینے جا مزہ بھی جنت میں تھوا شرابن تا ہورا ہوتے آ چھڈو تھرے دی بچڑا جنت میں شراب گد جنا سے دادیا چونا دا تو سبحان جنت جا عاشق دا جا جو شرابن تا ہورا ہوتے آ ماکھی ہوتے آ کھیر نال رب چا تو دے سبحان اللہ جو قران پڑھا نہ یار مزو نہ سبحان اللہ نہ کلو ما یار ہی تے بھائی سبحان اللہ اے اے شرابن تہورا اوتیا ماکھی اوتیا کھیر نالے رب چاتو جائے وا انہار من لبن لم یتغیر طعمہ ما جنت میں کھیر جا واہ واہ آیا سبحان اللہ دادا نہ تھا جو سبحان اللہ زور سا وائے لے لو تو کہیا جو منہ چوری بات پانی تھی لو سبحان اللہ جل جب تو مولا کھیر جو ذکر پالٹو نا جگہ نا چوریو نا رب تو جے جنت ما کھیر جا واہ واہ آیا سبحان اللہ دادا نہ تھا جو سبحان اللہ مانا حالا پرانا مرن کے جو کھیر کے ہر گلاس پیاری نا جو کیا ری جو دا ابا چو ملائے تے میں بدی وے دا کون کھیر اوچی تا پر حالا تو جے ما جنت میں کھیر جا واہ واہ آیا کھائن پینا جا مزائی جنت میں خدا جو قسم بس ہتے تے کھائی ہتے کو ملو 5 کلو حلوا کھائے ما 5000 تو جاس نہ کھائی سکندو کھادائی تے لیٹرین دے در تے بیٹھو شیشیا جو ڈھکو کھلی وی کھائن پینا جا مزہ جنت میں پر بدو جنت میں چار شیوں کو نن چا سبحان اللہ جو تو بہت اسا زور اسا محمد جو عاشق بھائیو تو رب کرے جا بھائیو تو بھائیو تیرے تو مجھے مولا علی کے ایک لے امرا جو علی قرآن سمجھا پر دنیا کے کئی شے سا مثال نہیں سمجھا مولا علی جو جواب بوڈی دس پہیوں ڈاڈیا جو علی علی جو علی علی جو علی علی مولا علی جا مرید بھائی تو رب کرے جا ماں دسا کو کچڑو ہائے اسا خدا جو قسم اسا کا نفرت نہ کر علی اے بھی ہائے گھر علی علی
حیدر آسان دے تم بھی علی آہدے بھی حیدر علی علی قرآن سن جا پر دنیا جے کہ شے سان مثال دے مولا جو جواب پجا جے قرآن جو مثال سی پانی مانگو پانی سخت شے کے نرم کلو آ قرآن پتھر دل کے پانی مولا علی جو مرید دا جا جو زور جا سب ہاری بیٹھ آئیو ریج چھو کند آئیو ریج چھو کند آئیو بنی نرم تھے بھترن میں نہ داروں بو گئیو علی تو فرمائے پانی سخت شے کے نرم کرے قرآن پتھر دل کے پانی مولا جو دلیل دے چھے پانی ویران زمین کے آباد کندو آ قرآن ویران دل کے آباد سندوارو تہاں جو زمین چھو آباد ہیں انہیں سندو دریاہ جے سب کے آباد خدا خیر کرے جے باہ لگے تو پوچھا چو نا جو پیٹرول کھنیا ارے نڑو دلو بالٹی چورا لوڑو سڑیو اللہ پانی باہ کے وسائیں دو قرآن جہنم جے باہ کے وسائیں علی چوتھوں دلیل دے مولا علی جو چوتھوں دلیل بجا جے پانی پلیت شے کے باہ کو گندو داڑیا لتا جو سبحان اللہ زور جا مولا علی جا مرید بھئی تب رب کرے جا من دسا کو کچڑو تے کون ہے سب مجھے مولا جا مرید ہے قرآن عبارت ولیان جالی عاشق ہے تو مجھے مولا کے جالی عاشق ہے دادیا نتا جو سبحان اللہ زور جا اجو حالا قرآن سبن سوسا کی بارن سنگل فام شا مبارک چلائے گا جو ہیلو بلو اجتماع کرسن سے نورانی پروگرام ماں سید جے کدے کے مان لیا سید جے کدے ہی من دے تن جے جے کے کھلی کھی گا بھائے بھاکر بھائی پیے جو وی جو وی آرے نکی طلب تام جی رگو پانی ڈو کو پیارے گاتیوں کو ہارا کی نکی رگو محبت سا دا مائے جی کی سچی دل سا سارے تن کے جائیں انی جن جی سندھی سمجھو تھا یا اردو میں شروع تھا سندھی ہیں اردو بارے جی یاری پان میں وہ ایک بے کے چون توں شادی کرنے دزالک اچھا چون دے اردو آرے جو ماں شادی کندم تزال جو مونڈ سی جندم چاند روز دیتا ہوں چاندنی آج دیکھی ہے سندھی جو ماں بھی نہ جو ترجموں کرے چاہوں گا ماں سندھی کئی شادی پہلی رات تزال جو مونڈ سی جے سبحان اللہ چند روز دیتا ہوں چندنی آج دیکھی ہے پہلی رات پادر شن شروع خبردار جنت میں چار شنگو کو ننگے اے مولا کے کہ جانا ہے ہر شے جنت کے آج چار شے جنت میں کورن چار بھائی نے کہ بھائی تری سنا لاو جو تو اج سائیں ایڑو برایو گلفام شاہ اللہ ان دی عمر میں برکت سائیں گلفام شاہ تو حالا پرانا جو عبد الستار کے دی نلکا غریبن کے راشن عید تے وگا گھر گھر نلکا راشن غریب دی خدمت اللہ ان سائیں پانی زندگی وقت کرے چلیا انسانیت دی خدمت اللہ مسلمانن دی تے تو خدمت کم خیر مسلمان دی بکن سبحان اللہ اے حضور جادو فرمائے سبحان اللہ جو محمد دی حدیث پڑھا سبحان اللہ یار مزو نہ تھا کرو سبحان اللہ زہرا محمد جو عاشق بھیا تمنات کرے جا بھیا کے بھیا چھا تا خلق آئی وڑے وا سید جو تھکل آئے چھجی سبحان حضور تو فرمائے خیر الناس من ينفع الناس تاں میں بھلو او اج کو مانن کے نفع پہنچے سائیں گل پام جا کے غریبن میں کیڑی لالچ نلکا وگا راشن مسکینن کی خدمت بیٹا
22 سال ہو جائے لطیف سید مہایو ہی بھیجائیے جے درگاہ سبحان اللہ لطیف ہے لطیف سال ہو جائے ونا تھا نے رو